ما شاء الله. تو سر محترم اب میں آپ کو ایک بار پھر اس سعادت کی طرف لے کر جا رہا ہوں جس کا پڑھنا تو سنت ہے لیکن سننا فرض ہے اور سب ماشاء اللہ سمجھدار ہیں کہ فرض کا ثواب زیادہ ہوتا ہے اس لیے اس پاک کلام کو ادب سے اور احترام سے سنیں گے میں آپ کی بھرپور محبتوں میں دعوت دے رہا ہوں کہ رب دے پاک کلام چو قرآن کا رتبہ وکھرا ہے جویں نبیاں وچوں نبیاں دے سلطان کا رتبہ وکھرا ہے چونکہ یہ کلام رب کی کلام ہے وہ میرے پاک نبی کی شان ہے میں محبتوں کے نظرانے کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کے جناب محترم قاری محمد رضوان صاحب سے گزارش کروں گا آپ تشریف لائیں اور قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی سعادت حاصل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تلاوت سے قبل اسماء الحسنا کا ذکر کریں گے تمام خواب محبت کے ساتھ. نسألك يا من هو الله الذي لا الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عند مليك مقتدر.
مهتد. سبحان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الذي يوسوس في صدور الناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل What?